ناسی نما کے آگے کے ناسی اسد سما وارے صوبائی وسیع شرجی لامی مر چاہیوائی پی ٹی آئی سیاسی پارٹی نپر ناٹکن جو ٹولو آہی عمران یاسی پنجاب کے پی اسمبلی ٹوڑن وارو سکھڑوں اعلان کیا شرجی میمر چوت پرویس لائی کا پوئے محمود خان با عمران خان کی شٹ اپ کال لیچ دی اواں کے آگے کہیں پیا پی ٹی آئی وارا قومی اسمبلی جے سپیکر آڈو بو پیش ناہن تھیا شرجی لامی مر چوت انہن کے کے پی میں کہہ روکیو آہے اسمبلی چھو نتھی ٹوڑی بنے عمران خان بلیک میلنگ اے دھمکن سریے بھیر اقتدار مارن چاہے تو خبر اواں سے شیئر کریں پیا سدھ سما وارے صوبائی وسیع شرجی لامی عمر جو چمنا پی ٹی آئی سیاسی پارٹی نپر ناٹکن جو ٹولو آہے عمران یاسی پنجاب اے کے پی اسمبلی ٹوڑن وارو سکھڑو اعلان کیا شرجی انعام میمر جو پرویس لائی کا پوئے محمود خان عمران خان کے شٹ اپ کالج دیا ہے